ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا وإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب صدق الله العظيم. क्या जो
میں آج آپ کو ایک بات بتانے لگا ہوں کہ ہم دنیا داری کرتے ہوئے بے شمار گناہوں کے مرتکب ہوتے ہیں. ہماری نیت بھی نہیں ہوتی لیکن ہم ایسے گناہ کر جاتے ہیں جس سے ہمارے دل پہ ایک زنگ لگتا رہتا ہے. یہ زنگ اتنا ہو جاتا ہے کہ ہمارے چہرے پہ بھی ظاہر ہونا شروع ہو جاتا ہے اور ہمارا جو دل ہے بالکل سیاہ ہو جاتا ہے. اس سیاہی کو دور کرنے کا بہت ذریعہ اللہ کا ذکر ہے. آپ اللہ اللہ کرتے رہو گے, اللہ اللہ کرتے رہو گے تو آپ کے دل سے یہ زنگ اترتا رہے گا. جس طرح ہر مینوفیکچرر نے اپنی مہر لگائی ہوتی ہے, اسی طرح اللہ تعالیٰ نے بھی اپنی مہر آپ کو بناتے ہوئے لگائی تھی کہ آپ کے دل پہ گولڈن کلر کا اللہ لکھ دیا ہے. تو جوں جوں آپ اللہ اللہ کا ذکر کریں گے اور تصور کریں گے کہ آپ کے دل پہ گولڈن کلر کا اللہ لکھا ہوا ہے, تو اللہ کے ذکر سے آپ کا جو زنگ ہے وہ دور ہوتا رہے گا. اللہ کو یاد کرتے رہا کریں, اللہ کا ذکر کرتے رہا کریں تاکہ آپ کا زنگ دور ہو جائے. اور اپنے اندر سے کوشش کیجئے کہ بے لذت گناہ چھوڑ دیجئے. اللہ کا ذکر کریں اور اللہ تعالیٰ آپ کا ہمارا امن نصیب کرے.